KTV کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو دبانا نہ بھولیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن بروقت مل سکے۔ السلام علیکم ناظرین، میں ہوں محمد اویس اور آپ دیکھ رہے ہیں KTV رپورٹس۔ ناظرین، قادیانی جماعت کا ایک سو کالڈ سلوگن ہے لو فار آل ہیٹڈ فار نن، جو کہ بظاہر ایک دلکش نظر آنے والا نعرہ ہے، لیکن حقیقت میں اس نعرے کے پیچھے چھپے ہیں قادیانی جماعت کے مسلمانوں کے خلاف مذموم عزائم اور ظلم کی داستانیں۔ ظلم اور لاقانونیت پر مبنی انہی داستانوں میں سے ایک داستان کو لے کر آج ہم موجود ہیں ضلع قصور کے ایک نواحی گاؤں کھڑیپڑ میں، جہاں پر موجود ہے 300 سال پرانی تاریخی مسجد، جس پر عرصہ دراز سے قادیانیوں نے ناجائز اور غیر قانونی قبضہ کیا ہوا تھا۔ قادیانیوں کے اس ناجائز قبضہ کے خلاف کافی عرصہ سے اہل علاقہ انتظامیہ کے آگے درخواست گزار تھے کہ تاریخی مسجد کو قادیانیوں کے ناجائز قبضہ سے چھڑوا کر مسلمانوں کے حوالے کیا جائے۔ مسلمانوں کی طرف سے مطالبے پر حال ہی میں DCO صاحب کے حکم پر اس تمام معاملے کی چھان بین کے لیے ایک GIT کا قیام کیا گیا، جس نے معاملے کی مکمل چھان بین کی، اور یہ GIT اس نتیجے پر پہنچی کہ اس مسجد کا قادیانیوں سے کوئی تعلق نہیں اور اس کو مسلمانوں کے حوالے کیا جائے۔ ناظرین، اس تمام تر معاملے میں جہاں اہل علاقہ انتہائی داد اور مبارکباد کے مستحق ہیں، وہیں ضلع قصور کی انتظامیہ کی تمام تر کاوشیں بھی قابل ستائش ہیں، جنہوں نے انتہائی خوش اسلوبی سے اس تمام تر معاملے کو نپٹایا اور قادیانیوں کی امن و امان خراب کرنے کی سازش کو بھی خاک میں ملا دیا۔ تو چلیے ناظرین، چلتے ہیں اہل علاقہ کے پاس اور ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کی اس فیصلے کے بارے میں کیا رائے ہے۔ جی ناظرین، اس وقت ہم موجود ہیں اس تاریخی مسجد کے باہر جہاں پہ ایک عرصہ دراز سے قادیانیوں کا قبضہ تھا۔ یہاں پہ علاقے کے بزرگ، علاقے کے لوگ بھی موجود ہیں جنہوں نے اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ ہم ان کچھ لوگوں سے بات کریں گے، ان کی مشکلات جانیں گے اور جاننے کی کوشش کریں گے کہ آخر یہ کیا معاملہ ہے۔ جس وقت میرے ساتھ موجود ہیں خادم حسین صاحب، جو یہاں کے لمبردار ہیں، ان سے جاننا چاہیں گے کہ آخر ان کی کیا محنت رہی ہے اس پہ، انہوں نے کیا کوششیں کی ہیں اور یہ آخرکار یہ تاریخی فیصلے پہ ان کو کتنی خوشی ہے۔ تسی اے دسو کہ اے جڑی مسجد ہے یہ کنے سال تو قادیانیاں دے کنٹرول چ رہی ہے؟ یہ تقریباً 84 سال۔ 84 سال؟ جی، 84 سال سے قادیانیوں کے قبضے میں رہی ہے۔ اچھا، اور اس کو حاصل کرنے کے لیے، اس کو قادیانیت سے چھڑوانے کے لیے آپ لوگوں کی، اہل علاقہ کی کیا کاوشیں رہی ہیں؟ سر، بڑا لوگوں نے ساتھ دیتا ہے، بڑا سارے بھراواں مدد کی تھی، جنہ دی مدد نال انشاءاللہ پہلے پولیس انوالو ہوئی، اس بعد فیصلہ JIT چلا گیا، JIT DC DPO انہوں نے ساری ہیلپ کی تھی۔ انشاءاللہ ایک کمیٹی گورنمنٹ نے کیا بھی بناؤ، وہ ایک کمیٹی واسطے درخواست دے ہیں، کل تک بن جائے، پرسوں انشاءاللہ مسجدوں نے آزاد کر دیں۔ جی ناظرین، اس وقت ہمارے ساتھ اور بھی مقامی لوگ موجود ہیں، ان سے بھی جاننے کی کوشش کریں گے کہ ان کی رائے میں یہ فیصلہ کتنا خوش آئین ہے۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی، جی اپنا نام بتائیے گا۔ محمد نصیر میرا نام ہے اور اس گاؤں سے میرا تعلق ہے۔ انشاءاللہ اللہ پاک کا شکر ہے، یہ فیصلہ ہوا ہے، ہمیں بہت زیادہ خوشی ہوئی ہے اور سارے علاقے کو، خاص کر کے سارے گاؤں کو بہت زیادہ خوشی ہوئی ہے۔ اللہ پاک نے اس فتنے سے ہماری مسجد کو آزاد کیا ہے، اب الحمدللہ یہ مسجد ان لوگوں سے آزاد ہو گئی ہے۔ جی ناظرین، ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں شبان ختم نبوت قصور کے امیر مطیع الرحمان شاہ صاحب، یہ ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ان سے جاننے کی کوشش کریں گے، سارے پروسیس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ یہ جب سے JIT بنی اس سے پہلے سے یہ اس میں پیش تھے، ان کی بہت بہت کاوشیں ہیں جو آج رنگ لائی ہیں، یہ ہمارے ساتھ آج موجود ہیں اور ان سے جاننے کی کوشش کریں گے اسٹیپ بائی اسٹیپ کہ آخر یہ کیا معاملہ تھا اور یہ JIT کی رپورٹ تک آخرکار کیا صورتحال ہے۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ اصل میں ایسا ہے کہ حاجی صاحب نے بتایا کہ یہاں قبضہ تو کافی عرصے سے تھا قادیانیوں کا، لیکن چونکہ گاؤں کے لوگوں کو شور نہیں تھا، تو یہاں سے کوئی تقریباً 35 سال پہلے یہاں تشریف لائے تھے حضرت مولانا منظور احمد چنیوٹی رحمۃ اللہ علیہ۔ ان کے آنے کے بعد یہاں کچھ شور بیدار ہوا، لوگوں کو پتہ چلا کہ قادیانی بھی کافر ہوتے ہیں، اور اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ کچھ لوگوں کی رشتہ داریاں تھیں، تعلقات تھے ایک گاؤں میں رہتے ہوئے، کئی مسائل، تو لوگ یہ چاہتے تھے کہ ہمارا کہیں جھگڑا نہ ہو، تو اس جھگڑے سے بچنے کے لیے جو ہے وہ معاملہ ڈیلے ہوتا رہا، لوگ ڈرتے رہے کہ لڑائی فساد سے بچا جائے۔ تو بہرحال اس پہ پھر دوستوں کو دعوت ہماری کچھ چلتی رہی کہ بھائی اس میں ہر کام میں لڑائی نہیں ہوتی، بلکہ جب قانون ہمارے ساتھ ہے اور قانون یہ کہتا ہے کہ قادیانیوں کی مسجد نہیں ہوتی، قادیانیوں کی عبادت گاہ ہوتی ہے، اور یہ مسجد ہے اب مسلمانوں کی ہے، اور عرصہ دراز سے، مطلب یہ آپ کو ڈاکٹر صاحب بتا رہے تھے کہ کئی 100 سال سے یہ مسجد ہے، اور قادیانی تو بعد میں یہاں آئے،
اور اندر بیٹھے بیٹھے اپنے آپ کو ظاہر کیے بغیر انہوں نے مسجد پر قبضہ کر لیا. تو اس صورت میں پھر یہ لڑائی جھگڑے سے بچنے کی کوشش میں معاملہ ڈیلے ہوا, اور پھر ایک دن جو ہے وہ ان میں سے کچھ نوجوانوں نے ہمت کی, انہوں نے ارادہ کیا کہ ہمیں اس معاملے کو حل کرنا چاہیے. مسجد تو اللہ کا گھر ہے, اور اللہ کے گھر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق ہو سکتے ہیں, حضور کے گستاخ نہیں ہو سکتے. تو اس وجہ سے انہوں نے پھر اس آواز کو اٹھایا. درمیان میں پولیس انوالو ہوئی, اور پولیس نے جو ہے وہ اس پر سٹیپ لیا, اور اس کے بعد ڈی سی صاحب نے معاملے کو ہینڈل کیا, اور انہوں نے اس پر جے آئی ٹی تشکیل دی. اس جے آئی ٹی نے تقریباً کوئی 6 ماہ تک تحقیقات کی. اس میں قادیانیوں کو بھی بلایا گیا, اور قادیانی یہ کہتے تھے کہ جی ہم جو کہ یہاں بیٹھے ہیں یہ ہمارا گاؤں ہے, لہٰذا یہ ہماری مسجد ہے. تو جے آئی ٹی ممبران بھی اس پر تشویش کا شکار رہے کہ بھائی یہ تو مسجد ہے, مسجد قادیانیوں کی ہوتی نہیں. تو یہ ان کا ہم شکریہ بھی ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے قانونی طریقے سے اس معاملے کو سمجھا اور ہمارے ساتھ تعاون کیا, اہل دیہات کے ساتھ, گاؤں کے ساتھ, ان کے ساتھ تعاون کیا انہوں نے. تو ان کا بھی شکریہ ہم ادا کرتے ہیں. ڈسٹرکٹ بار کے ممبران نے ہمارے ساتھ بہت تعاون کیا, صدر ڈسٹرکٹ بار مہر سلیم صاحب ہیں, انہوں نے بڑا تعاون کیا, اور یہ ان سب حضرات کے تعاون کی وجہ سے یہ ایک اچھا فیصلہ سامنے آیا ہے. پورے گاؤں میں جب یہ فیصلہ آیا تو یہاں ایک عید کا سما تھا, اور لوگ خوش تھے کہ مسجد کا اتنے سالوں کے بعد قبضہ, جہاں اللہ کی نام کی صدائیں بلند ہونی چاہیے تھیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کی بات ہونی چاہیے تھی, وہ اتنے سالوں سے بند تھا. اب انشاءاللہ یہاں تکبیر کی صدائیں بھی بلند ہوگی. جو ہمارے افسران تھے انہوں نے یہ کہا کہ فساد نہ ہو, مسلمانوں کے جو ہے وہ فرقہ وارانہ جو ہے فساد سے بھی بچا جائے, اور ایسی کوئی بات سامنے نہ آئے, اور کسی کو اعتراض بھی نہ ہو. لہٰذا پہلے یہ کیا جائے کہ مسجد کمیٹی تشکیل کر دی جائے, اور وہ گورنمنٹ سے منظور کروا لی جائے. تو وہ مسجد کمیٹی الحمدللہ آج تشکیل ہو گئی, اس کے ہم نے کاغذات جمع کروا دی ہیں, اور جیسے ہی رجسٹرڈ ہوگی تو انشاءاللہ یہ مسجد کھول دی جائے. جی ناظرین, یہ تھا آج کا پروگرام. اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے کے ٹی وی آفیشیل کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں, شیئر کریں, لائک کریں. میں ہوں محمد اویس, کے ٹی وی رپورٹس کے ساتھ. السلام علیکم.